मेरा नाम फिरोज है। मेरी उम्र 19 साल है। मैं सेकेंड ईयर का स्टूडेंट हूँ और लाहौर के एरिया शाद बाग में रहता हूँ। मेरी पढ़ाई काफी ज्यादा टफ थी, जिसकी वजह से मैंने अपने घर वालों से कह दिया था कि मुझे ट्यूशन लगवा दें। मेरी अम्मी पहले तो कहने लगी कि जितनी भी मोहल्ले की ट्यूशन है वो मुझ जैसी बड़ी उम्र के लड़कों को नहीं रखेगी, इसलिए मैं किसी एकेडमी में चला जाऊं। पर मैं अपनी बात पर कायम रहा, क्योंकि एकेडमी में काफी सख्ती होती थी और अम्मी से कहा कि ट्यूशन वाली को ज्यादा फीस का लालच देंगी तो कोई तो मान ही जाएगी। चुनाचे मेरी अम्मी ने बात मान ली और एक मोहल्ले की मारिया बाजी के पास मुझे लेकर चली गई। मैं इस दिन पहली मर्तबा इनके पास गया था और मारिया बाजी को देखकर मैं हैरान हो गया था। वो काफी खूबसूरत थी और अच्छे हुस्न की हामिल थी, लेकिन जब मुझ जैसे बड़े लड़के को देखा तो पहले तो इनकार कर दिया कि वो हद मैट्रिक के बच्चों तक को रखती हैं और मैं इससे 2 साल बड़ा हूँ। पर मेरी अम्मी ने मेरे समझाए हुए तरीके पर अमल किया और इनसे फीस डबल देने का कहा। बाजी बहुत शरीफ थी, यहाँ तक कि वो मुझे निगाहें उठाकर भी नहीं देख रही थी। इन्होंने मेरी अम्मी की बात मान ली और कहने लगी कि मैं कल से ट्यूशन पढ़ने आ सकता हूँ। वो खुद यूनिवर्सिटी में पढ़ रही थी, जबकि शाम में ट्यूशन पढ़ाती थी। वो यूनिवर्सिटी काफी बन ठन कर जाती थी। मैंने देखने के लिए इतना बेताब होता था कि कॉलेज से कभी कभार सीधा ट्यूशन चला जाता था और मेरे से पहले कोई भी नहीं आता था। वो भी इसी वक्त यूनिवर्सिटी से आती थी। इनके चेहरे पर काफी थकन होती थी। मेरा दिल करता था कि सारी थकन एक ही बार इनसे दूर कर दूं, पर वो तो मुझे अपना स्टूडेंट समझती थी और कहने लगती थी कि मैं इतनी जल्दी मत आया करूं, इन्हें आराम का वक्त नहीं मिलता है। मैं भी इनको कह देता था कि आप बेशक आराम कर लिया करें। मैंने ये बात नोट की थी कि इनके यूनिवर्सिटी के कपड़े आम कपड़ों से काफी अलग होते थे, लेकिन वो हर रूप में मेरे दिल को भाती थी। मेरे कहने के मुताबिक ही अब वो आराम करने लग जाती थी। जब मैं इनके रूम के बाहर बैठकर पढ़ने लगता था, इनका रूम अलग था और वो वहां उनके घर का कोई भी फर्द नहीं जाता था, और इस टाइम तो बिल्कुल भी नहीं जब वो यूनिवर्सिटी से आती थी। एक दिन मैंने अपना सबक याद कर लिया और अब सिर्फ इनको सुनाना था, पर वो अंदर अपने रूम में आराम कर रही थी। मैंने पहले इर्द गिर्द नजर दौड़ाई तो आस पास कोई भी ना था। इसी बात का फायदा उठाकर मैं इनके रूम में चला गया। वो मजे से रफ हुलिये में सो रही थी। सोने की वजह से मुझे इनका हसीन नजारा मिल रहा था। ऐसा नजारा तो मैं पूरी जिंदगी देखने के लिए तैयार था। मैं इसी जगह जम कर खड़ा हो गया था। मेरी हाथ में वो किताब थी, पर मेरी नजरें इन पर ही थी। इनकी शर्ट पंखे की हवा से उठ रही थी। मुझे इस हुलिये में इनको देखकर बेचैनी होने लगी थी। मेरा दिल करता था कि मैं इनके नजदीक जाकर इनको महसूस कर पाऊं। मेरे अंदर का शैतान पूरी तरह जागा हुआ था। मैं यही सोचकर अब इनके करीब जाने लगा, जो गहरी सांस लिए सो रही थी। पर जैसे ही अपना एक हाथ इन तक लेकर गया, मेरी किताब जमीन बोस हो गई और इनकी आंख खुल गई। मैं भी झटका खाकर 2 कदम दूर हो गया। इन्होंने मुझे देखते साथ ही अपने दुपट्टे से खुद को छुपाया और कहने लगी कि मुझे इनका इंतजार बाहर ही करना चाहिए था। मैंने भी माजरत कर ली और इन्हें सबक सुनाने लगा, पर मेरे दिमाग में इनका हुस्न ही घूम रहा था। न जाने अब कब मैं इन्हें दोबारा इस हालत में देख पाता। मैं वापस घर चला गया। मेरे जहन में वही सवार हो गई थी। मुझे किसी लड़की में इतनी दिलचस्पी नहीं थी, पर इनके अंदर रजब कशिश थी। शायद वो शरीफ थी और झिझकती थी। यही झिझक मुझे इनकी जानिब खींचती थी। दिन ऐसे ही गुजरते रहे। इसके बाद मुझे मौका ही ना मिला। मेरे पेपर शुरू हो गए थे। वो मुझे पेपर की बहुत अच्छी तैयारी करवाती थी। मैं रात तक इन्हीं के पास रुकता था। मुझे जो समझ ना आता तो वो मुझे समझा भी देती थी। मैं इनके साथ आकर बैठ जाता था। एक किताब होने की वजह से हम दोनों एक दूसरे के करीब आ जाते थे। मैं इनके चेहरे को ही देखता रहता था और दिल ही दिल में इनके हुस्न की तारीफ करता था। कभी कभार इनका दुपट्टा सिडक जाता था जब करीब से मैं इनका नजारा कर लेता था। एक दफा मैंने इनसे बातों बातों में पूछा कि इनकी शादी कब होगी, तो वो पहले तो मेरे सवाल पर हैरान हुई, फिर बेरुखी से कहने लगी कि यूनिवर्सिटी जैसे ही खत्म होगी तो इनकी शादी हो जाएगी।
میں حیران ہوا اور کہنے لگا کہ آپ کا ہونے والا شوہر کافی خوش قسمت ہوگا، پر وہ میری بات سن کر سیریس ہو گئی اور مجھے گھورنے لگی جب میں نے ان سے کہا کہ آپ کے شوہر کو اتنی ذہین بیوی ملے گی تو یہ خوش قسمتی والی بات ہی ہے نا۔ اس پر وہ بھی مسکرانے لگی۔ ان کی مسکراہٹ سے لال چہرے کو دیکھ کر میرا دل کر رہا تھا کہ کوئی گستاخی کر ڈالوں، پر ان کے گھر میں بہت لوگ ہوتے تھے جس کی وجہ سے میں ہمیشہ اپنے دل کی بات رد کر دیتا تھا۔ ایک دفعہ انہوں نے باقی سب بچوں کو چھٹی دے دی تھی۔ میں کافی لیٹ تک سبق لے کر بیٹھا رہا تھا۔ رات کے 12 بج گئے تھے اور انہیں بھی نیند آنے لگی تھی۔ وہ مجھ سے کہنے لگی کہ جلدی کرو، اب تو سونے کا وقت بھی ہو گیا ہے۔ میں نے ان سے کہہ دیا کہ آپ بے شک روم میں چلی جاؤ، میں آپ کو آواز لگا دوں گا، تو انہوں نے میری بات مان لی اور اپنے روم میں چلی گئیں۔ انہوں نے اپنا لباس چینج کر کے رات والا مخصوص لباس پہن لیا تھا اور رف سے حلیے میں ہینڈ فری لگا کر بزی ہو گئی تھی۔ جب ہی میں انہیں باجی کو آوازیں لگا رہا تھا پر انہیں سنائی نہ دیا۔ میں بھی تنگ آ گیا تھا۔ مجھے لگا کہ باجی سو گئی ہیں تو یہ اچھا موقع سمجھا اور چپکے سے ان کے روم کی طرف چل گیا، لیکن جیسے ہی اندر گیا تو وہ کسی سے بات کرنے میں مصروف تھی اور پیٹ کے بل بیڈ پر لیٹی ہوئی تھی۔ ان کا رخ بیڈ کی ٹیک کی جانب تھا، جبھی مجھے نہیں دیکھ پا رہی تھی اور اسی وجہ سے میں آنکھیں پھاڑے ان کی پشت کو دیکھ رہا تھا۔ میرا دل کیا تھا کہ کاش ان کی بناوٹ کو محسوس کر پاتا، پر میں نے کچھ دیر بعد ہی دروازہ بجایا تو وہ میری جانب متوجہ ہوئی۔ میں بھی سبق سنا کر واپس گھر چلا گیا تھا۔ اب میرے پیپر بھی 2 رہ گئے تھے۔ میرے پاس وقت بہت کم تھا کیونکہ اس کے بعد میں نے فری ہو جانا تھا اور پھر نہ جانے میری قسمت میں ان سے ملنا لکھا تھا یا نہیں۔ میں کافی سوچنے لگا تھا کہ کیا کروں، ایسا کون سا طریقہ اپناؤں جس سے وہ میرے ساتھ کرنے پر تیار ہو جائیں، پر ان جیسی پرعزم لڑکی کبھی بھی تیار نہیں ہو سکتی تھی۔ جس دن میرا آخری پیپر تھا، اس دن انہوں نے مجھ پر توجہ دینے کے لیے سب بچوں کو چھٹی دے دی تھی کیونکہ میرا وہ مضمون بہت اہم تھا۔ میں سارا دن ان کے پاس رہنے والا تھا۔ میں بہت اداس تھا کیونکہ یہ میرا اور ان کا آخری دن تھا۔ اگر اس دن بھی چانس نہ بنتا تو میری ان کے ساتھ اپنی پیاس مٹانا ایک حسرت بن جاتی۔ میں نے اپنے دل سے دعا مانگی تھی۔ شام کو ان کے سارے گھر والے شادی پر چلے گئے تھے تو مجھے ایسا لگا جیسے قدرت نے میری مراد سن لی ہے۔ اب تو میں ڈٹ گیا تھا کہ ان کو اپنا بنا کر رہوں گا۔ وہ مجھے پڑھانے لگی۔ کچھ دیر بعد ہی بجلی چلی گئی تو یو پی ایس آن ہو گیا تھا۔ انہوں نے لائٹس آن کی وجہ سے پنکھا بند کروا دیا تھا تاکہ یو پی ایس چلتا رہے اور میری پڑھائی میں خلل نہ پڑے، پر ایسا کرنے سے گرمی مزید بڑھ گئی تھی۔ میں نے باریک کپڑے پہنے تھے پر ان کو کافی پسینہ آ رہا تھا۔ وہ کچھ دیر بعد ہی تنگ آ گئی اور مجھ سے کہنے لگی کہ میں ادھر ہی بیٹھوں، وہ نہا کر آتی ہیں۔ میں نے ان کی بات مان لی۔ کچھ دیر بعد ہی وہ واش روم سے نکلی تو انہوں نے کافی اچھا لباس پہنا تھا، پر مجھے ایسا محسوس ہوا جیسے انہوں نے نیچے کچھ نہیں پہنا تھا۔ میرے تو منہ سے پانی ٹپکنے لگا تھا۔ وہ اپنے گھنے بالوں کو اب تولیے سے خشک کر کے جھٹکنے لگی تھی جس سے ان کا وجود بھی ہلنے لگا تھا۔ وہ سین میرے جذبات کو جگا رہا تھا۔ پورے سنسان گھر میں ان کی مہک دوڑ رہی تھی۔ وہ میرے پاس آ کر بیٹھ گئی تھی جب میں انہیں بار بار دیکھ رہا تھا۔ وہ میری نظروں کا زاویہ اچھے طریقے سے جان چکی تھی پر خود کو سنبھال نہ سکی۔ مجھے ایسے لگا جیسے انہوں نے مجھے اشارہ دیا ہو۔ میری اب بس ہو چلی تھی جب ان کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں تھام لیا اور محسوس کرنے لگا، پر انہوں نے اپنا ہاتھ مجھ سے چھڑوا لیا اور کہنے لگی کہ یہ کیا کر رہے ہو۔ میں نے انہیں کہا کہ باجی آج میرا آپ کے ساتھ آخری دن ہے۔ میں آپ سے پہلے کہنا چاہتا تھا پر مجھے موقع نہیں مل سکا، میں لیٹ ہو گیا، لیکن میں آپ کو حاصل کرنا چاہتا ہوں۔ میری بات سن کر وہ حیران ہوئی اور میرے پاس سے اٹھ گئی۔ میں بھی ساتھ ہی اٹھ گیا اور ان کے چہرے پر جھک گیا۔ کچھ دیر بعد ہی وہ مجھ سے خود سے دور ہو گئی اور گہری سانس سے مجھے منع کرنے لگی کہ یہ سب بہت غلط ہے۔ وہ میرے بارے میں ایسا نہیں سوچتی، پر میں نے ان سے بہت التجائیں کی۔ میں صرف ایک بار انہیں حاصل کرنا چاہتا ہوں۔ ان کے منع کرنے کے باوجود میں انہیں ان کے روم میں لے گیا اور جلدی سے ان کے ساتھ چپک گیا۔ وہ منع کرتی رہی پر مجھے ان پر ترس نہ آیا۔ میں نے اپنی طلب پوری کی اور سکون حاصل کرنے لگا۔
وہ مجھے اپنی عزت کا واسطہ دینے لگی پر دبلی پتلی سی تھی. میں نے اپنے قابو میں کر چکا تھا. کچھ دیر بعد مجھے ایسا لگا جیسے ان کی حالت زیادہ خراب ہو رہی ہے. میں جلدی سے وہاں سے بھاگ گیا اور اپنے گھر واپس آ گیا. میں نے اگلے دن پیپر دیا. اب مجھے بہت ڈر لگ رہا تھا. انہوں نے مجھے ٹیوشن سے نکال دیا تھا پر مجھے اس بات کا ڈر تھا کہ پورے محلے والوں کو میری اس حرکت کا پتہ چل جائے گا، لیکن ایسا نہ ہوا کیونکہ انہوں نے یہ بات کسی کو نہ بتائی. اس طرح میں بدنامی سے بچ گیا تھا. کچھ ہی عرصے کے بعد مجھے ان کی شادی کی خبر ملی تو وہ پل مجھے پھر یاد آنے لگے تھے جو کہ اب ماضی بن چکے تھے.